अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आइए मिलकर एक बार दुरूद इब्राहिमी पढ़ लेते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। कैसे हैं नाज़रीन? उम्मीद करती हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आज मेरा दिल कर रहा था कि मैं इस मौजू पे बात करूँ कि ज़िंदगी क्या है। ज़िंदगी हमें इतनी तकलीफ़ क्यों देती है? ज़िंदगी हमें कैसे गुजारनी चाहिए? ज़िंदगी हमें किन लोगों के साथ गुजारनी चाहिए? ज़िंदगी में किन लोगों का हमें साथ चाहिए होता है? ज़िंदगी में किन लोगों का चुनाव करना चाहिए कि इनके साथ हमने ज़िंदगी गुजारनी है? लोगों के रवैयों को कैसे समझें? लोगों को कितना हम लोग किस हद तक अपने साथ वफ़ादार समझें? नाज़रीन, हम अपनी ज़िंदगी के जब हम एक टीनेज तक होते हैं, हमारी ज़िंदगी का एक ऐसा फ़ेज़ चल रहा होता है कि हम समझते हैं कि सब अच्छा अच्छा है, सब अच्छा अच्छा हो रहा है, ऐसा ही होता रहेगा। लेकिन कुछ लोगों की ज़िंदगी एकदम पलटा खाती है, यू टर्न लेती है। अब फिर भी जब वो यू टर्न लेती है तो उन्हें समझ नहीं आ रही होती कि ये यू टर्न ज़िंदगी ने ले लिया है, क्योंकि वो समझ रहे होते हैं कि ये एक सरसरी सा वक्त है, ये गुजर जाएगा, फिर हम दोबारा उस रूटीन में आ जाएंगे। वो अपनी उसी मौज मस्ती में रहते हैं। उन्हें नहीं पता होता कि आने वाला वक्त उनके लिए कैसा कड़ा इम्तिहान लेके आ रहा है। ज़िंदगी इंसान को ऐसा तोड़ के भी रखती है और ऐसा मजबूत भी कर देती है कि फिर उसे किसी के होने ना होने से फ़र्क नहीं पड़ता। और ज़िंदगी इतना कमज़ोर भी कर देती है आपको कि फिर आप हर आने वाले वक्त के लिए डरते हैं कि अब आगे आने वाला वक्त मेरे साथ कैसा होगा। अगर आपने उस वक्त से पिछले गुजरे हुए वक्त से सीखा नहीं होगा, अगर आपने ये सीखा होगा कि मेरे पीछे जो वाक़यात हुए हैं वो किस वजह से हुए हैं। कहते हैं, एक बहुत ही मशहूर किसी का कहना है कि नई इमारतों की बुनियादें वो लोग रख सकते हैं या नई इमारतें वो चढ़ा सकते हैं जो ये जानते होंगे कि पिछली बुनियादें क्यों बैठ गईं। तो ये बात होती है कि हम लोग ज़िंदगी से सीखते नहीं हैं। हमारी ज़िंदगी में कहते हैं अपना मतलब निकलवा लिया, वो चला गया। हम कहते हैं हम हर इंसान पे बहुत जल्दी ट्रस्ट कर लेते हैं। हम लोग अगर ट्रस्ट कर लेते हैं, हम लोग ये समझते हैं कि ये अगर कोई 2 दिन हमारे साथ हँसा, किसी ने 2 दिन हमसे कुछ बातें शेयर की, हम भी अपने दिल का हाल उसे पूरा खोल के बता देते हैं। लेकिन हमें ऐसा नहीं करना चाहिए। अगर हमने एक अच्छी कामयाब ज़िंदगी गुजारनी है तो हमें लोगों की पहचान होनी चाहिए कि कौन मेरा अपना है, कौन मेरा दुश्मन है, कौन मेरा सजन है। हमें इस चीज़ की परवाह नहीं होती है। हम दुश्मनों को भी दोस्तों की तरह ट्रीट कर रहे होते हैं, और दोस्तों को तो खैर हमने कोई बाउंड्री सेट ही नहीं की हुई, उनको तो हम अपना सब कुछ हाल अहवाल बता देते हैं। लेकिन हम ये नहीं समझ रहे होते कि किन लोगों की वजह से हम लोग डूबे, किन लोगों ने हमें डुबोया, किन लोगों ने हमें जो है जिनको हमारे सीक्रेट्स पता थे उन्होंने हमें इस्तेमाल किया। हमें ज़िंदगी गुजारने के लिए अपने साथ बहुत से मुखलिस लोगों की ज़रूरत होती है। वो मुखलिस लोग जो हमें अच्छे मशवरे दें, जो हमें मोटिवेट करें, जो हमें सपोर्ट करें, जो हमारे नुकसान में गमज़दा हों, जो हमारी खुशी में खुश हों। लेकिन हम लोग क्या करते हैं, हम हर हंसने वाले को अपना दोस्त समझ लेते हैं। हम कहते हैं ये हमारा दोस्त है, इसने हमारे साथ 2-3 घंटे गुजारे, इसने हमें थोड़ा कुछ खिला पिला दिया, इसने हमें कोई बात बता दी, ये हमारा दोस्त है। हर हाथ मिलाने वाला दोस्त नहीं होता, और हर हंसने वाला भी जो है वो आपका हमदर्द नहीं होता। हर हमदर्दी करने वाला भी, कुछ लोग आपसे हमदर्दी करके आपको चल रहे हैं, इसके अंदर कौन सा गम है, ये किस गम का शिकार है। तो हमें ये अपने ज़िंदगी में एक वो रखना चाहिए कि हम किससे मिलें, किससे ना मिलें, किससे कितनी देर मिलें, किससे हमारा डिस्टेंस होना चाहिए, किससे हमारा डिस्टेंस नहीं होना चाहिए, किसको हमारी क्या बात पता होना चाहिए। अगर हमें ये सब बातें पता चलें और वक्त पे पता चलें तो हमारी ज़िंदगी बहुत आसान हो सकती है। हमारी ज़िंदगी में सबसे अहम रोल हमारे इर्द गिर्द के लोगों का होता है। सबसे पहले हमारे खूनी रिश्तों का रोल होता है, उसके बाद जो है वो हमारे जो है वो दोस्त अहबाब आ जाते हैं। सबसे पहले हमें अगर कोई अच्छा इंसान मिल जाए, कोई भी हमें खूनी रिश्ते में से, वो हमें सपोर्ट करता है, वो हमें
بتاتا ہے کہ کیا تم نقصان کر رہے ہو کیا نہیں. سب سے پہلے تو انسان میں خود بھی شعور ہونا چاہیے کہ اس کو اپنے فائدے نقصان کا پتہ ہونا چاہیے. اگر اس کو اپنے فائدے نقصان کا پتہ نہیں ہے کہ میں کیا اچھا ہے میرے لیے کیا برا ہے، تو پھر تو اس کی زندگی سمجھو ڈوب گئی. لیکن اگر اس کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے خوش قسمتی کی اس کی وجہ سے، اس کی قسمت اچھی ہونے کی وجہ سے اس کو دوست احباب، اس کو بہن بھائی، اس کو ماں باپ ایسے مل جاتے ہیں کہ جو اس کو بار بار کہہ رہے ہوتے ہیں کہ یہ غلط ہے یہ غلط ہے، اگر وہ سن لے تو اس کے لیے زندگی بہت زیادہ آسان ہو جاتی ہے. لیکن جو لوگ کوئی باؤنڈری نہیں رکھتے، کوئی انہیں حد معلوم نہیں ہوتی، کوئی ان کا ٹائم ٹیبل نہیں ہے، کوئی ان کی لائف میں وہ سیریس نہیں ہے، تو ان کے لیے زندگی بہت تلخ ہے. تلخ کیا، ایک خوفناک ڈرونا خواب ہے. اور وہ خواب تب ٹوٹتا ہے، تب اس کی آنکھ کھلتی ہے کہ جب وقت گزر چکا ہوتا ہے. پھر اس کے پاس نہ وقت ہوتا ہے کہ وہ خود کو سنوار سکے، خود کسی کو کہہ سکے کہ پھر جو اس کا ساتھ دینے والے ہوتے ہیں وہ بھی اس کا ساتھ چھوڑ دیتے ہیں. زندگی ہمیں کیسے گزارنی چاہیے؟ زندگی ہمیں ایک خاص طریقے سے گزارنی چاہیے کہ جس میں ہم لوگ اپنا فائدہ نقصان بھی ہمیں پتہ ہو، ہمیں یہ بھی پتہ ہو کہ ہم نے یہاں پہ بھی زندگی گزارنی ہے، وہاں اچھی عزت والی زندگی گزارنی ہے، ہم نے مرنا بھی ہے کیونکہ ہم مسلمان ہیں، ہم نے مرنے کے بعد اس زندگی کا حساب بھی دینا ہے. یہ سب باتیں ایک انسان کو خود سب پتہ ہونا چاہیے. اگر اس کو کوئی نہ بھی بتائے، اگر اس کو وہ نہ بھی پتہ ہو، وہ کسی سے پوچھے، وہ کسی سے پوچھ لے کہ مجھے کیسے زندگی گزارنی چاہیے. لیکن اگر اسے یہ سب باتیں پتہ ہیں اور اس کے باوجود وہ غلط کر رہا ہے تو پھر اس کا وہ فائدے نقصان کا خود ذمہ دار ہے. زندگی میں ایسے لوگوں کا چناؤ رکھیں. لوگ آپ کے ساتھ بہت زیادہ اٹیچ ہوتے ہیں یا کلوز ہوتے ہیں نا، ان کا آپ کی زندگی پہ بہت بڑا کردار ہوتا ہے. زندگی میں ایسے لوگوں کا چناؤ رکھیں کہ جو آپ کو موٹیویٹ کریں، جو آپ کو ڈس اپوائنٹ نہ کریں، جو آپ کو آپ کی مخلصی سمجھے، بیوقوفی نہ سمجھے. جو لوگ آپ کو بیوقوف سمجھ رہتے ہیں ان سے کنارہ کشی اختیار کریں، ان کو اپنے سے فائدہ نہ اٹھانے دیں، اور ان کے سامنے خود کو بیوقوف ظاہر بھی مت کریں کہ تم تو مجھے بیوقوف سمجھ رہے ہو اور میں بھی لیکن میں تمہارے ساتھ دل سے مخلص ہوں، تم مجھے بے شک سمجھو تو لیکن میں تمہارے ساتھ مخلصی کروں گا. یہ آپ اپنا خود نقصان کر رہے ہیں. ان لوگوں سے کنارہ کشی اختیار کریں جو آپ کی مخلصی کو آپ کی بیوقوفی سمجھتے ہیں. ان کو وہی کہتے ہیں نا کہ بے قدری کرنے والوں کو اپنا سایہ بھی میسر نہ ہونے دو، پھر چاہے ان کی چیخیں نکل جائیں، چاہے وہ مر جائیں. اور یہ بالکل صحیح کہتے ہیں کہ جن لوگوں کے پاس آپ کی قدر نہ ہو، جو لوگ آپ کے پیار کی قدر نہ کر رہے ہوں، آپ کے خلوص کی قدر نہ کر رہے ہوں، آپ کے وقت کی قدر نہ کر رہے ہوں، آپ کی انرجی کی قدر نہ کر رہے ہوں، کہ آپ انہیں ایک انرجی دے رہے ہو، اپنا ایک ٹائم دے رہے ہو، اپنا ایک فزیکلی آپ اپنا ٹائم دے رہے ہو انہیں، وہ آپ کے قدر نہ کریں تو ان سے پھر آپ کا کسی قسم کا تعلق نہیں ہونا چاہیے. پھر کل کو آپ کوئی نقصان اٹھائیں، کل کو آپ اپنا وقت ضائع کر دیں، کل کو آپ اپنے انرجی ضائع کر دیں، کل کو آپ فزیکلی کوئی خدا نخواستہ بیمار ہو جائیں، تو آپ سب اپنے نقصان کے خود ذمہ دار ہیں. اس میں پھر آپ کسی کو بلیم نہیں کر سکتے کہ میں نے اس کے ساتھ اتنا کیا، اس نے میرے ساتھ ریٹرن میں کیا کیا. نیکی بھی ضرور کریں. ہم بینگ اے مسلم، ہمیں اللہ تعالیٰ نے نیکی کا حکم دیا ہے، لیکن یہ بھی نہیں کہ آپ نیکی کرتے کرتے اپنا کباڑا کر دیں. نیکی اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کماؤ، مطلب جہاں آپ کا ایک ہے آپ ایک حد تک اپنا رول پلے کر کے، کسی کو تھوڑا سا کام ہے تھوڑا بہت کام کروا کے، کسی کو مدد کی ضرورت ہے کروا کے، بس اپنی زندگی میں دوبارہ اپنے ایک مگن ہو جائیں، اپنے گول سیٹ کریں، ان پہ فوکس کریں. اگر آپ یہی کرتے رہیں گے تو پھر کل کو آپ کو کوئی بھی جو ہے وہ ساتھ نہیں دے گا. آپ اپنے اچھے برے سب کے خود ذمہ دار ہیں. ایک انسان میچور ہونے کے بعد اپنے اچھے برے کا خود ذمہ دار ہے. بہت سے بچے ہوتے ہیں وہ اپنے ماں باپ کو کہتے ہیں کہ آپ نے ہمارے لیے کیا کیا یا آپ نے ہمارے لیے کیا بنایا. بھائی میچور ہونے کے بعد آپ خود بنانا شروع کر دو. آپ خود اپنا ایک گول رکھ لو، ایم رکھ لو، اس پہ فوکس کرو، اس پہ کنسنٹریٹ کرو اور اپنا کام شروع کر دو. اپنا کام کرو، آپ کو کس نے روکا ہوا ہے؟ تو زندگی میں آپ نے ایسے لوگوں کا انتخاب کرنا ہے، آزمائے سب کو. مطلب یہ ہے کہ مطلب کسی کا آپ کے ساتھ تھوڑا ٹائم گزرا ہے، آپ اس کو دیکھ لیں کہ یہ کیسا انسان ہے میرے ساتھ، مطلب اس نے میرا وقت آنے پہ ساتھ دیا، اس نے میری مدد کی، اس نے مطلب اگر وہ نہیں کر رہا اس کے بارے میں کوئی برا نہ سوچیں، لیکن دوبارہ اپنا فوکس شروع کر دیں، اپنے کام پہ شروع کر دیں، اپنا دھیان اپنے کام پہ دیں، اپنا کام پہ دھیان دیں، اپنا کام کریں، اپنا ایک
بجٹ بنائیں، اپنا خود اپنی سیونگ کریں. آپ سب اپنے اچھے برے کے خود ذمہ دار ہیں. اپنے خواہشات خود پوری کریں، اپنی ضروریات خود پوری کریں. سب کو ٹائم دیں لیکن ایک لمیٹڈ ٹائم ہونا چاہیے، جس سے آپ کی لائف کا ٹائم ٹیبل ڈسٹرب نہ ہو، جس سے آپ کے گولز پہ کوئی فرق نہ پڑے. کہ یہ نہیں کہ کسی کو اپنا سارا فل ٹائم دے دیا، جو آپ نے آبجیکٹیو سیٹ کیے ہیں، جو آپ کا آبجیکٹیو ہے لائف کا، وہ آپ نے بالکل سپوائل کر دیا. تو یہ ہے کہ زندگی میں ایسے لوگوں کا چناؤ کریں جو آپ کو موٹیویٹ کریں، انکریج کریں، آپ کا ساتھ دیں، آپ کو بتائیں کہ یہاں یہ نہیں کرنا، ایسے نہیں کرنا، یہ وہ، آپ کی خوشی میں خوش ہوں، آپ کے غم میں غم زدہ ہوں. تو آپ انشاءاللہ ایک اچھی زندگی گزاریں گے. امید ہے آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی. اللہ حافظ.